अस्सलाम वालेकुम। 2018 के इलेक्शन की पोलिंग से 2 या 3 दिन पहले मैं मुल्क भर के इंतखाबी हलकों में फिरता फिराता लाहौर वापस आया। अगले दिन जब मैं दफ्तर पहुंचा तो मुझे पैगाम मिला कि मैं इंतज़ामिया से मिलूं। मैं हुक्म की तामील में अपने साहब यानी बॉस से मिलने चला गया। उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम्हारे सर्वे के मुताबिक डेरा गाजी खान से तहरीक इंसाफ की जरताज गुल जीत जाएंगी और ओवैस लगारी हार जाएंगे। मैंने कहा जी हाँ, मेरा यही ख्याल है। मेरी इंतज़ामिया का ख्याल था कि ओवैस लगारी के मुकाबले में जरताज गुल का जीतना मुमकिन ही नहीं, इसलिए मेरी वजह से चैनल और अखबार की साख मजरूह हो सकती है। मैंने अर्ज़ किया कि मेरे हिसाब किताब से ओवैस लगारी तो क्या, मौलाना फजल रहमान भी अपनी नशिस्त बरकरार नहीं रख पाएंगे। कैप्टन सफदर अपने हलके से हार जाएंगे, तलाल चौधरी नहीं जीत सकेंगे और कराची से शहबाज शरीफ भी नहीं जीत पाएंगे। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी को भी लियारी के हलके से मुसीबत का सामना होगा और ऐन मुमकिन है कि वो वहाँ से हार जाएं। मेरी बात सुनकर कमरे में मौजूद सभी लोग सोच में पड़ गए। चंद लम्हे खामोशी के गुजरे तो पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी कामरान खान मेरी मदद को आए। उन्होंने कहा कि हबीब की मेहनत पर तो कोई शक नहीं, इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर नताइज इसके कहने के मुताबिक निकले तो उसे इनाम मिलना चाहिए और अगर न निकले तो फिर इसे जवाब देना चाहिए। यहाँ बात ख़त्म हो गई और अगले 2-3 दिन मेरी नौकरी और पेशेवराना साख दोनों ही दांव पर आ गई। जब इलेक्शन के नताइज आए तो मेरी अक्सर पेशगोइयाँ दुरुस्त निकली। नौकरी जाने का ख़तरा तो टल गया, लेकिन इलेक्शन कवरेज ने कई ताल्लुकात ख़राब कर दिए। इलेक्शन के बाद धांधली का शोर मचने लगा और मैं कान लपेट कर नौकरी करता रहा। जब भी मुझसे धांधली का पूछा गया मैंने इससे इनकार किया और यूं ताल्लुकात की खराबी बढ़ती चली गई। हत्ता के 2022 में वही लोग जो इलेक्शन में धांधली का शोर मचा रहे थे खुद हुकूमत में आ गए और उसी असम्बली के मुहाफिज बन बैठे जिसे वो धांधली की पैदावार कहते थे। तो हतमी तौर पर मेरी रिपोर्टिंग के दुरुस्त होने पर मोहर लगी। 2018 के सितंबर में कौमी असम्बली के 20 और सेनेट के 10 अरकान पर मुश्तमिल एक पार्लिमानी कमेटी बनी जिसने इलेक्शन में धांधली का सुराग लगाना था। इस कमेटी में राना सनाउल्लाह समेत अहसन इकबाल, राना तनवीर हुसैन, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी और दीगर जय्यद रहनुमा शामिल थे। उन्हीं दिनों इस कमेटी में मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले एक रुकन ने मुझे बताया कि हमने इस कमेटी से नतीजा कुछ नहीं निकालना, बस तहरीक इंसाफ पर दबाव रखना है। इस हिकमत अमली के तहत मुस्लिम लीग नून का मुतालबा था कि इलेक्शन से पहले जो लोग अपनी जमात छोड़कर किसी दूसरी जमात में गए वो भी धांधली का हिस्सा बने। इसलिए ये कमेटी इलेक्शन से पहले के हालात का जायज़ा भी लेगी। ये एक अजीबो गरीब मुतालबा था। जब मैंने इस मुतालबे की वजूहात जानने की कोशिश की तो मुझे अपोजिशन से ताल्लुक़ रखने वाले इस कमेटी के एक रुकन ने बताया कि दरअसल हम चाहते हैं ये कमेटी कुछ ना करे वरना मसाइल पैदा हो जाएंगे। यही वजह थी कि ये कमेटी अपने अहाताए कार का ही तयन नहीं कर पाई। शोर मचता रहा मगर हुआ कुछ नहीं। इसके बाद इस कमेटी के कई अरकान शहबाज शरीफ काबीना में वजीर बने। इस 16 माही हुकूमत के दौरान असम्बली ने भांत भांत के कानून बनाए मगर साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस सरदार रजा खान को नहीं बुला सकी जिन्होंने 2018 के इलेक्शन कराए थे। इस हुकूमत ने इतना भी नहीं किया कि 2018 में RTS का निज़ाम बंद होने की तफ्तीशी करा लेती। खैर, पाकिस्तान में एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है प्री पोल रिगिंग, यानी इलेक्शन से पहले धांधली। इसका मतलब है कबल अज़ इंतखाबात लोगों का एक सियासी जमात से दूसरी सियासी जमात की तरफ चले जाना। यह काम कभी दबाव से होता है और कभी महज उम्मीदवार अपना हिसाब किताब जोड़कर फैसला करता है। ज़ाती तौर पर मैं इसे सादा सियासी तरजीहात का मामला जानता हूँ। सियासत कमज़ोर दिल आदमी का काम नहीं। इसमें जो लोग दबाव से एक जमात छोड़कर दूसरी जमात में चले जाते हैं ये असल में उनका अपना फैसला होता है। ये लोग पार्टी नहीं बदल रहे होते बल्कि हुकूमत में आने का सामान करते हैं।
دباؤ کے تحت پارٹی بدلنا سوائے بہانے کے کچھ نہیں۔ سبھی جانتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں حکومت اور جیل ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ جس نے حکومت میں آنا ہوتا ہے وہ جیل بھی جاتا ہے۔ اگر دباؤ ہوئی کچھ کام کر سکتا تو مسلم لیگ نون کے شیخ رحیل اصغر، رانا ثناءاللہ، خواجہ سعد رفیق اور بے شمار لوگ تھے جو 2018 میں مسلم لیگ نون میں ہی رہے۔ جو دباؤ سے پچک جاتا ہے پھر وہ جانے اور اس کے حلقے کے لوگ۔ اب اگر تحریک انصاف کے لوگ اسے چھوڑ رہے ہیں تو وہ اپنے مفاد کے تابع ہیں یا کسی دباؤ کے۔ ہر دو صورتوں میں یہ ان کا مسئلہ ہے اور ان کے حلقوں کے عوام کا۔ بہرحال اب عوام اتنے باشعور ہو چکے ہیں کہ وہ اس موقع پر تحریک انصاف چھوڑنے والوں کو کسی دوسری جماعت میں بھی قبول نہیں کریں گے۔ یہ بات جانے والوں کو بھی اچھی طرح پتہ ہے، اسی لیے وہ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی میں جا ہی نہیں پا رہے۔ اپنی اپنی جماعتیں بنا کر خود کو ایک بار پھر نئے پاکستان کا نقیب ثابت کرنے پر مجبور ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ چورن بھی اب نہیں بکنے والا۔ پارٹیاں بدلنے والوں کے علاوہ مسلم لیگ نون کا جو سب سے بڑا اعتراض 2018 کے انتخابات پر رہا ہے وہ ہے کہ کچھ امیدواروں نے عین وقت پر ٹکٹ واپس کیے۔ اس الزام کی حقیقت یہ ہے کہ 2018 میں پنجاب کی 141 قومی اسمبلی کی نشستوں میں سے 130 پر مسلم لیگ نون کے امیدوار موجود تھے، جبکہ مجموعی طور پر ملک بھر میں قومی اسمبلی کی نشستوں پر مسلم لیگ نون کے 219 امیدواروں نے الیکشن لڑا تھا۔ اسی طرح پنجاب کی 297 صوبائی اسمبلی کی نشستوں میں سے بیشتر پر مسلم لیگ نون کے امیدوار موجود تھے۔ یہ امیدوار نہ صرف اپنی انفرادی الیکشن مہم چلا رہے تھے بلکہ ان کی مدد کے لیے شہباز شریف بھی میدان میں موجود تھے۔ اگرچہ نواز شریف اور مریم نواز الیکشن سے 12 دن پہلے گرفتار ہو چکے تھے لیکن ان کی جماعت الیکشن میں موجود تھی۔ ایک جاندار الیکشن مہم کی وجہ سے ہی 2018 میں مسلم لیگ نون وسطی پنجاب میں اپنی روایتی قومی اور صوبائی نشستیں برقرار رکھنے میں کامیاب رہی تھی۔ پھر انہی نشستوں کے زور پر اس نے وفاقی حکومت بنائی اور کچھ عرصے کے لیے جناب حمزہ شہباز کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ دلوانے میں بھی کامیاب رہی۔ اگر یہ الیکشن واقعی دھاندلی زدہ ہوتا تو پھر کیا انہی اسمبلیوں میں مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کی حکومت بن سکتی تھی؟ یہ وہ سوال ہے جو مسلم لیگ نون سے جب بھی پوچھو تو جواب میں خاموشی کے سوا کچھ نہیں۔ نئے الیکشن کے لیے محترمہ مریم نواز نے پلڑے برابر کرنے کا جو تقاضا کیا تھا وہ کارکنان قضاء و قدرت کی مہربانیوں سے نہ صرف پورا ہو چکا بلکہ اب تو پلڑا بھی صرف وہی بچا ہے جس میں مسلم لیگ نون کا وزن ہے۔ عمران خان جیل میں ہے، ان کی پارٹی کا ہر وہ رکن جو الیکشن لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے گرفتار بلا ہے۔ 8 فروری 2024 الیکشن کی تاریخ مقرر ہو چکی ہے لیکن تحریک انصاف کی جان خلاصی ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ گرفتاریاں تو چلیے پلڑے برابر ہونے کے کھاتے میں ڈال لیجئے، مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن میں صرف 3 ماہ باقی ہیں اور گزشتہ قومی اسمبلی کی سب سے بڑی پارٹی سیاسی سرگرمی بھی نہیں کر پا رہی۔ امیدوار نامزد کرنا تو دور کی بات، تحریک انصاف کے چند ذمہ داروں کا ایک جگہ اکٹھا بیٹھنا بھی نگران حکومتوں نے ناممکن بنا دیا ہے۔ کیا 2018 میں مسلم لیگ نون کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا تھا؟ جواب ہے بالکل نہیں۔ آئندہ الیکشن میں ووٹ ڈالنے کے دن کیا ہوگا یہ تو اگلی بات ہے، لیکن اس سے پہلے تحریک انصاف کو کام کرنے کی گنجائش بہرحال فراہم ہونی چاہیے۔ یہی وہ موقع ہے جہاں سپریم کورٹ کی ایک بار پھر مداخلت ضروری ہے۔ سپریم کورٹ کا کام صرف الیکشن کی تاریخ میں سہولت کاری پر ختم نہیں ہوتا بلکہ اس کے بعد الیکشن کے دن تک حالات کو ہموار رکھنا بھی اسی کا کام ہے۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ چیف الیکشن کمشنر سے حلف چیف جسٹس ہی لیتے ہیں۔ پھر یہ حقیقت بھی نظروں سے اوجھل نہیں رہنی چاہیے کہ پاکستان کی سیاست میں اس وقت صرف 2 ہی فریق ہیں، ایک تحریک انصاف اور دوسرا دیگر سیاسی جماعتیں۔ ایسا الیکشن کون مانے گا جس میں تحریک انصاف تو نہ ہو، بس دیگر جماعتیں ہی میدان میں جھومر ڈالتی رہیں۔ ہم نے پاکستان کے ساتھ پچھلے 2 سال میں
جو کچھ کیا ہے اس نے مملکت خداداد کو کئی سال پیچھے دھکیل دیا ہے۔ غلطیاں سیاسی تھیں لیکن ان کا انجام معاشی تباہی کی صورت میں نکل رہا ہے۔ ہماری اندرونی کمزوریوں کے باعث دنیا بھی ہم سے لا تعلق ہوتی چلی جا رہی ہے۔ آئندہ الیکشن اگر صاف اور شفاف نہ ہوا تو پھر اس کے نتیجے میں بننے والی حکومت مزید بحرانوں کا باعث بنے گی۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ صاف ستھرا الیکشن عمران خان کی ضرورت نہیں، انہوں نے اپنا نام تاریخ میں اس طرح لکھوا لیا ہے کہ اب یہ مٹائے نہیں مٹے گا۔ منصفانہ الیکشن عوام کی ضرورت ہے تاکہ ان کی زندگی میں بھی کچھ سکون آ سکے۔ شکریہ۔